पाकिस्तान के मशहूर व मारूफ मुख्तलिफ मकातब फ़िक्र से ताल्लुक़ रखने वाले जय्यद उलमाए कराम इस नशिस्त में हमारे साथ मौजूद होते हैं। मेरे इस जानिब है शब्बीर हसन मेसवी साहब, किसी तारुफ़ के मोहताज नहीं हैं। मुफ्ती मोहम्मद इब्राहिम कादरी साहब मौजूद हैं, डॉक्टर आमिर अब्दुल्ला साहब मौजूद हैं, मुफ्ती साहब मौजूद हैं। आज भी इस नशिस्त को इंशाअल्लाह हम आगे लेकर जाएंगे और डॉक्टर इमरान खान साहब, मुफ्ती इमरान खान साहब भी मौजूद हैं। आज थोड़ा आगे पीछे हो गया, बहुत सारी चीज़ें हो रही हैं और वक्त का मुकाबला सख्त है, लेकिन दानिश आपके पास इम्पोर्टेंट आज हज़रत इमाम हसन की पैदाइश का दिन है, तो मैं चाहूँगा कि उनके जो फ़ज़ाइल हैं वो मिस्वी साहब बयान करें। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह सुब्हानहू तआला का एहसान है कि उसने हमें उम्मत मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में करार दिया। उस पर जितना शुक्र करें उतना कम है। लेकिन इमाम हसन अलैहिस्सलाम पे गुफ्तगू से पहले मैं जो मेरे मुल्क के हालात हैं उस सिलसिले में दुआ करना चाहता हूँ कि अल्लाह सुब्हानहू तआला इमाम हसन और इमाम हुसैन के सदक़े से इस टेररिज्म की वेव को ख़त्म करें। ये जो उलमा पे अवाम पे हमले हो रहे हैं ये किसी तरह से रुक जाएं और मेरा प्यारा मुल्क फिर से आबाद और शाद रहे। आमीन या रब्बुल आलमीन। इमाम हसन अलैहिस्सलाम क्योंकि रसूल की बेटी के घर पहली विलादत थी तो उनके आने पर एक ख़ास खुशी मनाई गई। पूरे मदीना में इताम का इंतज़ाम किया गया जो अक़ीक़ा कहा जाता है या एक दूसरे उसमें वलीमा कहा जाता है। इमाम हसन अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शख्सियत को अगर देखें तो एक तरफ तो कुरान मजीद में हम देखते हैं आयत तथहीर में इनको शामिल किया गया जब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जनाब फ़ातिमा ज़हरा के घर में तशरीफ़ लाए और कहा मुझे एक रज़ा दे दो ताकि मैं कुछ आराम करूं। वो रज़ा यमानी ली, आराम किया। इतने में इमाम हसन तशरीफ़ लाए। जनाब फ़ातिमा ने कहा कि आपके नाना आराम कर रहे हैं। खुशबू से इमाम हसन की समझ गए, कहा फ़ातिमा बेटे को आने दो। फिर इमाम हुसैन आए, फिर जनाब ज़हरा, फिर मौलाए कायनात। और यहाँ पर वो आयत तथहीर नाजिल हुई जो कुरान मजीद में मौजूद है और अहले बैत अलैहिस्सलाम की तहारत का ऐलान करती है। जनाब उम्मे सलमा सलामुल्लाह अलैहा वहाँ पर मौजूद थी। उन्होंने कहा या रसूलल्लाह इजाज़त हो। हुज़ूर अकरम ने फरमाया अंते अलल खैर, और चादर में सिर्फ उन्हीं 5 को रहने दिया। उसके बाद हम आके देखते हैं कि जब छोटी उम्र है सजदे में हुज़ूर अकरम तशरीफ़ ले जा रहे हैं और इमाम हसन और इमाम हुसैन कंधों पर आके बैठ जाते हैं। सजदा तूलानी हो जाता है, ज़िक्र इलाही तूलानी हो जाता है, लेकिन जब तक ये उतरते नहीं हैं तब तक यही सूरत हाल रहती है। क्या बात। ईद के दिन जब हसनैन अलैहिमुस्सलाम ने दरख्वास्त की कि नाना दूसरों के पास तो नाका है, मेरे पास नाका नहीं है, हमारे पास नाका नहीं है, तो हुज़ूर अकरम ने अपने पुश पे बिठाया। उसके बाद अपने गेसू दिए और देखने वाले मोहतरम असहाब किराम ने कहा कि कितनी अच्छी सवारी है। तो हुज़ूर अकरम ने फरमाया कि ये भी तो कहो कितने अच्छे सवार हैं। क्या फिर आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि आये मुबाहिला, जब मुबाहिला का वाक़या हुआ और आये मुबाहिला नाजिल हुई तो उसमें भी हुज़ूर अकरम फ़कत इन 4 शख्सियात को लेकर गए और ये नसाराए नजरान के ख़िलाफ़ इस्लाम का एक मुकाबला था जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया कि अगर दलील आने के बाद भी ये मानने के लिए तैयार नहीं है तो तुमको फ़कुल तालो नदू अबनाना व अबनाकुम व निसाना व निसाकुम व अनफुसना व अनफुसकुम। बेटे, निसा और अनफुस। अबनाना में सिर्फ इमाम हसन और इमाम हुसैन को ले जाया गया। निसाना में सिर्फ़ और सिर्फ खातून जन्नत को ले जाया गया और अनफुसना में अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम को ले जाया गया। और जब मुबाहिला के लिए ये हस्तियाँ गई हैं तो देखने वाले जो सामने पहाड़ पे मौजूद थे उन्होंने, उनके बुज़ुर्ग ने कहा था अगर ये पूरी उम्मत को लेकर आ जाते हैं तो तुम मुबाहिला कर लेना, लेकिन अगर चीदा लोगों को लेकर आते हैं तो मुबाहिला मत करना। इमाम हसन उंगली पकड़े हुए, इमाम हुसैन गोद में। और जब उस नसारा नजरान के सरदार ने देखा कि मैं उन शख्सियतों को देख रहा हूँ कि अगर ये हमारे ख़िलाफ़ दुआ कर दें, क्योंकि अहले बैत बद्दुआ तो करते नहीं, हुज़ूर अकरम बद्दुआ, हमारे ख़िलाफ़ दुआ कर दें तो ये पहाड़ अपनी जगह से हिल के हमारे सर पे आ जाएगा और हमारी नस्लों में से कोई नहीं बचेगा। और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने इस्लाम को फ़तह बख्शी।
امام حسن علیہ السلام نے ہر وقت اسلام کی خدمت کی ہے جی، اور کوشش یہ کی ہے کہ کسی طرح سے مسلمانوں کے درمیان اتحاد اور وحدت کی صورت باقی رہے. قوم جڑ کر رہے. اور جب صورتحال سنگین ہو گئی تو آپ نے اس صلح نامے پر دستخط کیے، لکھ کر دستخط کیے، جس پہ کبھی بھی عمل نہیں ہوا. لیکن امام حسن علیہ السلام کے اس عمل سے امت میں اتحاد اور وحدت پیدا ہو گئی اور اسلام آج الحمدللہ بہتر انداز میں آگے بڑھ رہا ہے. عمران صاحب آپ کو بھی شامل گفتگو کریں گے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیں امام حسن کی جو شخصیت ہے اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ احادیث طیبہ میں جو فضائل اہل بیت اطہار بیان ہوئے اس کی مثل دیگر صحابہ کرام میں بہت چنیدہ لوگ ہیں جن کو وہ عظمت و شان عطا فرمائی گئی ہے. امام حسن کے بارے میں 2-3 روایات آپ کی خدمت میں عرض کروں کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی سب سے جو خوبصورت ترین حدیث ہمیں اس موضوع پر ملتی ہے، آپ نے ارشاد فرمایا الحسن والحسین سیدہ شباب اہل جنہ، کہ حسن اور حسین جنت میں نوجوانوں کے سردار ہوں گے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ دنیا کے اندر جتنے بھی نوجوان متقی پرہیزگار اللہ والے لوگ وہ وصال کرتے ہیں تو ان کے سردار قیامت میں جنت کے اندر یہ دونوں صاحبزادگان ہوں گے، یعنی امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ. پھر دوسری ہمیں ایک بڑی خوبصورت روایت ملتی ہے کہ ایک مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام جب جمعے کا خطبہ ارشاد فرما رہے تھے تو دونوں حسنین کریمین آپ تشریف فرما ہوتے ہیں، آپ کے جسموں کے اوپر سرخ کرتے موجود ہیں اور وہ جب چل کے آ رہے ہیں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں تو کبھی لڑکھڑاتے ہیں، کبھی گرتے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، چلتے ہیں. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام اپنا جمعے کا مبارک خطبہ چھوڑ دیتے ہیں اور بڑھ کر ان کو اٹھاتے ہیں اور پھر آگے فرماتے ہیں اللہ نے سچ فرمایا ہے کہ انما اموالکم واولادکم فتنہ، کہ تمہارا مال تمہاری اولاد تمہارے لیے آزمائش ہے، کہ میں اپنے بچوں کو دیکھ رہا ہوں کہ لڑکھڑا رہے ہیں تو میں مجھ سے رہا نہیں گیا اور میں نے بڑھ کر جو ہے ان کو اپنے سینے سے لگا لیا. پھر وہ روایت جس کی طرف حضرت نے میسمی صاحب نے اشارہ کیا کہ جب ایک مرتبہ آپ سواری کے اوپر آپ تشریف تھے، نبی علیہ السلام کے ساتھ تشریف فرما تھے اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے کندھے مبارک پر موجود تھے. تو کسی صحابی نے کہا بھائی کیا بہترین سواری تمہارے پاس ہے کہ نبیوں کے امام تمہاری سواری بنے ہوئے ہیں. تو حضور نے دیکھ کر فرمایا بھائی سوار بھی اعلیٰ ہے. تو اس قسم کی کئی احادیث ہے. نبی علیہ السلام آپ کو سونگا کرتے تھے، فرماتے تھے مجھے ان کے جسم سے جنت کی خوشبو آتی ہے اور دیگر معاملات ہیں. لیکن جو سب سے اہم بات ہے جس کی طرف میسمی صاحب نے بھی اشارہ کیا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے جب آپ کو بچپنے میں دیکھا تو دیکھ کر ارشاد فرمایا کہ میرا یہ صاحبزادہ وہ ہے جس کی وجہ سے امت مسلمہ کے 2 عظیم گروہوں کے درمیان صلح ہو. ٹھیک ہے نا. اور وقت نے دیکھا کہ آپ نے جو وڈرال کیا اور اس کے اوپر جو سگنیچرز کیے تو اس کے نتیجے کے اندر امت مسلمہ کے 2 عظیم گروہ تھے، یعنی دونوں طرف تھے تو مسلمان لیکن کچھ معاملات میں جو اختلاف تھا اللہ رب العزت نے آپ کی ذات مبارکہ کے صدقے میں اس کو بھی رفع فرما دیا. تو امام حسن عالی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کی ذات گرامی ہمارے لیے رہنما ہے، ہدایت ہے. ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ان کی شخصیت سے ہم کیا سیکھ سکتے ہیں اور امت کے اندر جو بھی افتراق کی بات ہوتی ہے، جو بھی فساد کی بات ہوتی ہے، تو ہر طبقہ فکر کو یہ سوچنا چاہیے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے اہل بیت اطہار سے ہمیں یہ پیغام ملتا ہے کہ افتراق امت کے لمحات کے اندر ہم صلحوں کا پیغام دیں، لوگوں کو جوڑیں، امت کے اندر ٹکڑے کرنے کے بجائے امت کو ملانے کی بات کریں. یہی وہ پیغام ہے جو ہمیں اہل بیت اطہار کے در سے ملتا ہے اور یہی وہ دعوت ہے جو امام حسین کے دربار سے میں عطا کی. بہترین. مفتی ابراہیم صاحب آپ سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حضرت امام حسن مجتبیٰ رضی اللہ عنہ نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے لاڈلے پیارے بیٹے نواسے ہیں. کیا بات. حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ان کا نام تجویز فرمایا، ان کا عقیقہ فرمایا اور آپ انہیں چومتے بھی تھے اور آپ انہیں سونگتے بھی تھے. واہ. کان یضمہما و یشمہما. حسنین کریمین کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سینے سے لگاتے اور آپ انہیں سونگتے تھے. کسی نے پوچھا یا رسول اللہ، ہر بزرگ کو دیکھا ہے کہ وہ اپنے بچوں کو چومتے ہیں، پیار کرتے ہیں، لیکن ہم نے کسی بزرگ کو بچوں کو سونگتے نہیں دیکھا، تو آپ انہیں سونگتے کیوں ہیں؟ فرمایا تمہیں معلوم نہیں یہ میرے 2 پھول ہیں اور پھولوں کو سونگا جاتا ہے. حضرت امام حسن رضی اللہ عنہ کی ذات والا کو اللہ رب العزت نے جو کمالات سے نوازا ہے ہمارے دوستوں نے بیان کیا. میں ایک چیز کی طرف آپ کو متوجہ کرنا چاہوں گا. حضرت امام حسن
रज़ी अल्लाह अन्हु के बेटे हैं हसन मुज्तबा, और इमाम हसन मुज्तबा दामाद हैं हज़रत इमाम अली मकाम इमाम हुसैन के, और इमाम हुसैन की बेटी फ़ातिमा सुग़रा आपके निकाह में है। तो इमाम हसन के यहाँ जो बच्चा पैदा होता है उसका नाम है अब्दुल्ला महज। इनको महज इसलिए कहा जाता है कि ये वो पहला बच्चा है जो ख़ानदान नबूवत में पैदा हुआ, जिसकी माँ भी अहले बैत है और बाप भी अहले बैत है। अच्छा। और अब्दुल्ला महज के बेटे हैं नफ्स ज़किया, और नफ्स ज़किया के बेटे हैं अब्दुल्ला शाह गाजी। ये जो कराची में हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी हैं, आज आपने बहुत कराची वाले इनकी तारीख से वाकिफ़ नहीं, और हमारा ये अलमिया है कि हम अपने असलाफ के मज़ारात पर हाज़री तो देते हैं, ग़िलाफ़ भी चढ़ाते हैं, दुआएं भी मांगते हैं, लेकिन कभी तारीख़ पढ़ने की नौबत नहीं आई। बिल्कुल ऐसे। तो हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी अहले बैत में से हैं, इमाम हसन की औलाद में से हैं। हज़रत सैयदना इमाम हसन से हमें ख़ास तौर पर मोहब्बत इसलिए भी है कि हम क़ादरी हैं, और हज़रत सैयदना गौसुल आज़म अब्दुल क़ादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह इमाम हसन की औलाद में से जी। और अहले सुन्नत व जमात के नज़दीक सबसे आखिर में आने वाले इमाम, जिनके बाद फिर खलीफा होंगे हज़रत सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम। तो हज़रत इमाम मेहदी भी हज़रत इमाम हसन की औलाद में से होंगे। तो यूँ हज़रत इमाम हसन की शान बहुत बुलंद है। बिल्कुल, बिल्कुल। और इतनी शान बुलंद है कि इस समंदर को हम कूजे में बंद नहीं कर सकते। क्या बात रज़ा, क्या बात। उस चमनिस्तान करम की फातिमा ज़ारा है कली जिसमें हुसैन और हसन फूल है। क्या बात है, बहुत ही मुख्तसरन और बहुत प्यारे अंदाज में आपने गुफ्तगू। डॉक्टर साहब आपके पास आ रहे हैं, बस की बारी है। ओवर टू यू। बिस्मिल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उलमाए कराम ने इतने खूबसूरत अंदाज में माशाअल्लाह हज़रत इमाम हसन अलैहिस्सलाम रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की शान बयान फरमाई है। और किसी ने कहा था कि दुनिया में कोई बात नई नहीं होती, कहने का अंदाज उसे नया बनाता है। बात सुन के भी ना ईमान ऐसा लगता है ताज़ा सा। बेशक बेशक वो हस्तियाँ ऐसी हैं, मुबारक हैं, मुतबर्रक हैं, और हमारे लिए यकीनन आइडियल हैं, हमारे बच्चों के लिए, ख़ुद हमारे लिए। और देखिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये नवासे जब पैदा हुए तो इनके वालिद मोहतरम हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, जो ख़ुद भी बहुत बहादुर थे, अशजा थे, शुजाअत और दिलेरी का पहाड़ थे, उन्होंने इनका नाम रखा हारब, शब्बीर, जंगजू। नबी करीम ने इनको गोद में लिया तो फरमाया अली अभी अभी जिब्रील आए हैं। इमाम हाकिम ने इसे अपनी मुस्तदरक में दर्ज किया है, इमाम तबरानी ने भी नकल किया इस रिवायत को। फरमाया अभी अभी जिब्रील आए हैं और उन्होंने कहा है या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने इस बच्चे का नाम हसन रखा है। वाह। और ये वो नाम था जो रुए ज़मीन पर उस दिन से कबल किसी का रखा ही नहीं गया था, किसी का नाम नहीं। हज़रत इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जनाब नबी करीम की, हज़रत अली की और बीबी आयशा की, अम्मा आयशा के और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा और जितनी भी इर्द गिर्द की जितनी उम्महातुल मोमिनीन थी उस वक़्त सहाबियात थी, उन सब की गोदों में परवान चढ़े हैं। उनकी परवरिश सहाबा कराम और हुज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घरों में हुई है। तो आप यकीन जानिए कि अगर आज हम जनाब हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ज़िक्र करते हैं और उनकी सीरत के बारे में पढ़ते हैं तो हम अपने आप को, अपनी औलादों को कहीं पे भी नहीं देखते, पासिंग में भी नहीं देखते। और अभी आप जो बयान फरमा रही थी महफ़िल इश्क़ में कि जब हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने वालिद मोहतरम खलीफतुर रसूल जनाब उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह अन्हु से शिकवा किया कि बाबा जान, जिस वक्त मैं तलवार लेकर नबी करीम के आगे आगे चला करता था ग़ज़वात में, उस वक्त तो हसन हुसैन इतने छोटे बच्चे थे कि अपने ही कपड़ों में उलझ के गिर जाया करते थे, लेकिन आपने जब वजीफ़ा मुकर्रर किया है तो इनका दुगना वजीफ़ा और हमें इनसे बहुत ही कम वजीफ़ा मिल रहा है, क्या वजह है? तो आपने फरमाया बेटा, पहले इनके बाप जैसा बाप लेकर आओ, इनकी माँ जैसी माँ लेकर आओ, इनके नाना जैसे नाना लेकर आओ। और ये एक दफ़ा हज़रत अब्दुल्ला बिन उमर तशरीफ़ लाए और दीगर सहाबा आए तो कहा गया कि हज़रत उमर फ़ारूक अंदर बिज़ी हैं, उमूर सल्तनत में बिज़ी हैं। तो हज़रत हसन लौटने लगे, किसी ने कहा कि हज़रत हसन आए हैं, वो लौट रहे हैं, फरमाया उनको बुला के लाओ। हज़रत मैं बिज़ी हूँ लेकिन आपके लिए तो दरवाज़े हर वक्त खुले हैं,
حالانکہ یہ ان سے عمر میں بہت کم ہیں لیکن درجات میں اتنے بلند ہیں کہ جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت ہی قریبی رہنے والے شاگرد تھے، وہ ایک دفعہ دیکھتے ہیں کہ جناب حسن اور حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیروں پر جو جوتے ہیں ان پہ گرد لگی ہوئی ہے، اور آپ ایک جنازہ پڑھا کر آ رہے ہیں، اور حضرت حسن حسین نے بھی وہ جنازہ اٹینڈ کیا اور جنازہ پڑھا ہے، لیکن آپ اپنی پگڑی اتارتے ہیں اور ان کے جوتوں کو صاف کرنے لگتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں چچا جان یہ آپ کیا کر رہے ہیں، آپ ہمارے بزرگ ہیں، آپ اس طرح نہ کیجئے، ہمیں شرمندہ نہ کیجئے۔ فرمایا میں نے خود دیکھا ہے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ وہ تمہیں کاندھوں پہ اٹھا کے چلا کرتے تھے، تم ان کے اوپر بیٹھ کر سواری کیا کرتے تھے، تو مجھے اس سعادت سے محروم نہ کرو۔ اور جناب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا جو سب سے بڑا کارنامہ ہے جو آج کے دور میں ہمارے لیے مشعل راہ ہے، دیکھیے آج ہمارا سب سے بڑا جو مسئلہ ہے پوری امت مسلمہ کا، وہ یہ ہے کہ ہم افتراق میں بٹے ہوئے ہیں، تفرقے کا شکار ہیں، خواہ وہ سیاسی اعتبار سے ہو یا وہ قومیاتی اور لسانی اعتبار سے ہو یا مذہبی اور مسلکی اعتبار سے ہو۔ لیکن حضرت حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے نانا کے اس دین کو بچانے کے لیے، اور آپ کی پیشن گوئی بھی تھی کہ میرا یہ بیٹا امت کے دو گروہوں میں سلو کرائے گا، اور وہ آپ کے ذریعے سلو ہوئی، حالانکہ پورا حجاز اور پورا عراق آپ کو خلیفہ تسلیم کر چکا تھا، اور کئی مفسرین نے اور کئی سیرت نگاروں نے، کئی تاریخ دانوں نے یہ لکھا ہے کہ اگر خلافت راشدہ آپ کاؤنٹ کرتے ہیں تو اس میں جناب امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا وہ دور بھی خلافت راشدہ کا حسین و زرعی باب ہے، جس میں امت کے یہ دو گروہ یکجان ہوئے اور آپ نے حق خلافت سے دستبردار ہونا قبول کیا، یعنی آگے ہوتے ہوئے پیچھے آنا قبول کیا، جبکہ لوگ آپ کے لیے تلواریں نکالے کھڑے ہیں کہ اگر جنگ ہوتی ہے تو ہو جائے، آپ کی خلافت نہیں جانے دیں گے، لیکن آپ از خود اپنا حق خلافت چھوڑتے ہیں اپنے بھائی، اپنے چچا حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے اور دستبردار ہوتے ہیں۔ یہ ہمارے لیے سبق ہے کہ کس طرح آج ہم ذرا ذرا سے فروعی مسائل کے لیے، ان مسائل کے لیے جن کا شریعت کے حلال سے، حرام سے، فرائض سے، واجبات سے بھی کوئی تعلق نہیں، ہم اللہ اور اس کے رسول کی خوشی کے لیے اور ائمہ اہل بیت اور صحابہ کرام کی خوشی کے لیے ہم ان سے پیچھے آنے کو تیار نہیں ہیں، ہم امت کو کاٹنے کے لیے، امت کو پھاڑنے کے لیے ان پر تیار ہیں۔ اور میں ایک جملہ عرض کر کے اجازت چاہوں گا، ایک جملہ عرض کرنا چاہوں گا کہ دیکھیے حضرات صحابہ کرام اور حضرات اہل بیت جسد اسلام کی دو روشن آنکھیں ہیں، اسلام کو ان دونوں آنکھوں سے دیکھیں گے تو اسلام واضح نظر آئے گا۔ کیا بات کہہ رہے ہیں، ایک لائف کال ہے ہمارے ساتھ، کالر سے کہیں آج بیٹھا رہے امام حسن کی شان میں مجھے کچھ اور بھی بیان۔ جی میں آپ کے پاس آ رہی ہوں، سوال ان کا سن لیتے ہیں۔ جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ جی فرمائیے، کون کہاں سے بات کر رہے ہیں؟ میں سالک شیخ بات کر رہا ہوں کراچی سے۔ جی سب سے پہلے تو دانش تیمور صاحب آپ کو، رابعہ انم صاحبہ کو خراج تحسین کہ آج کا پورا پروگرام آپ نے امام مولا حسن علیہ السلام کی شان میں رکھا ہے۔ تھینک یو، بہت شکریہ۔ اور میں چاہتا ہوں کہ ہمارے لیے بہت بڑی سعادت ہے کہ ہم بات کر پا رہے ہیں، میرے لیے تو خاص کر کیونکہ میں تو رمضان ٹرانسمیشن پہلے ہی کر رہا ہوں، تو میں وہی کہہ رہا تھا کہ جب میں یہ باتیں سن رہا ہوتا ہوں تو ایمان تازہ ہو جاتا ہے۔ کچھ پوچھنا ہے میرا بھائی آپ؟ جی میں چاہتا ہوں کہ اینڈ میں خراج عقیدت کے لیے کچھ اشعار ان کی شان میں پیش کروں، اور ایک سوال بھی لینا چاہتا ہوں اگر آپ کی اجازت ہو تو۔ جی بالکل۔ اشعار ہیں کہ لختے دل رسول زمن مجتبی حسن، نور محمدی کی کرن مجتبی حسن، کیا بات ہے، امن و امان و صلح کے خورشید لازوال، شمشیر انتشار شکن مجتبی حسن۔ دوبارہ کہیے گا، شمشیر کیا، دوبارہ کہیے گا، شمشیر انتشار شکن مجتبی حسن، ان کا لقب شبیہ رسول کریم ہے، ان کا لقب شبیہ رسول کریم ہے، تصویر مصطفیٰ منو ان مجتبی حسن۔ کیا بات، اور سرکار سونگتے تھے بڑے پیار سے جسے، پھولوں کی جان تمہارا بدن مجتبی حسن، جی چاہتا ہے لیتا رہوں بس تمہارا نام، پیارے حسن امام حسن مجتبی حسن، اے نا خدائے کشتی امت تجھے سلام، ہوں دور سارے رنج و محن مجتبی حسن، نذرانہ فرید یہ خستہ قبول ہو، حاضر ہے ارمغان سخن مجتبی حسن۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے، حسن علیہ السلام کی خصوصیت جو باقی رہ گئی، بہت شکریہ، بہت اچھی گفتگو ہوئی اور پیار محبت کے اس میں اہل بیت کا ذکر ہوا، اور اللہ تمام چینلز کو یہی توفیق دے۔ امام علیہ السلام کی شہادت کے ایام بھی آ رہے ہیں، اس پہ بھی گفتگو انشاءاللہ ہوتی رہے گی۔ امام حسن علیہ السلام کا دسترخوان بہت مشہور ہے،
جی کہ آپ کا دسترخوان ہمیشہ لگا رہتا تھا اور لوگ آتے تھے جاتے تھے. شام سے ایک شخص آیا اور برا بھلا کہنے لگا تو امام نے کہا مسافر ہو نیچے تو آؤ. کھلایا پلایا 3 دن بعد. اس نے کہا کہ جب آیا تھا تو آپ سے میری ایک عجیب ناواقفیت تھی اور الفاظ نہیں استعمال کرتا, اور اب جا رہا ہوں تو جتنی محبت آپ سے اس وقت دنیا میں کسی سے نہیں ہے. اور ایک چھوٹا سا واقعہ یہ کہ ایک شخص آیا اور کھاتے کھاتے اس نے کسی تھیلے میں کپڑے میں کچھ کھانا ڈالنا شروع کیا, کھاتا تھا تاکہ نظر بچا کے کھانا ڈالے. تو امام حسن نے پوچھا بھائی کسی کے لیے لے جانا ہے, کچھ ہے تو میں دے دیتا ہوں. کہا نہیں, وہ جو کونے میں مسجد ہے اس میں ایک صاحب بیٹھے ہوئے وہ سوکھی روٹی کھا رہے ہیں, گھٹنے سے ٹوٹ نہیں رہی ہے. تو میں سوچ رہا ہوں کہا وہ تمہارا مولا علی مرتضیٰ ہے, اسی کا تو دسترخوان ہے, لیکن وہ یہ دنیا کی لذتوں کو چھوڑ کے سوکھی روٹی پہ گزارا کرتے ہیں تاکہ جب اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے جائیں تو حساب کم ہو. یہ ہے اہل بیت, یہ ہے اصحاب کرام, یہ محبتوں کے رشتے. میں صرف ایک جملہ عرض کر کے اپنی بات کرتا ہوں کہ ایک حدیث ہے جو ہم سب کے لیے جو آج کے اس نشست میں موجود ہیں اور اس پروگرام کو سن رہے ہیں ان کے لیے مفید ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام آپ کی یہ دعا تھی. آپ فرماتے تھے اے میرے رب میں حسن سے محبت کرتا ہوں, بے شک تو اس سے محبت کر, اور ان تمام لوگوں سے محبت فرما جو ان سے محبت کرتے ہیں. تو الحمدللہ اگر یہ محبت کا سلسلہ جاری رہے گا تو اللہ کی خاص محبت کے معیار انشاءاللہ, اور ہماری طرف سے کوشش بھی انشاءاللہ جاری و ساری رہنی چاہیے, یہ محبتیں جاری و ساری رہنی چاہیے. آپ چاروں معزز مہمانوں کا بہت بہت شکریہ. بہت ہی اچھی گفتگو ہوئی, میرے دل کو بہت خوشی اور تسلی ملتی ہے جب اتنی اچھی گفتگو جاتی ہے, نیشنل ٹیلی ویژن پر جاتی ہے. دیکھیے محفل رمضان لائیو ٹرانسمیشن روزانہ دوپہر 3 بجے سے شام 7 بجے تک صرف گرین انٹرٹینمنٹ پر.